الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على نبيه وحبيبه سيدنا ومولانا وملجأنا ومأوانا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه الذين قاموا بالصدق والصفا وعلينا معهم إلى يوم الجزاء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك ما قال من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سب سے پہلے انتہائی عقیدت و محبت کے ساتھ آقا نامدار مدینے کے تاجدار سید روز شمار محبوب پروردگار احمد مجتبی محمد مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں درود پاک کی نظر محبت پیش کیجیے. اللہم صل علی سیدنا و شفیعنا و نبینا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد کما تحب و ترضا بان تصلی علی صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. اس کو محبت کی تمام تر توانائیوں کے ساتھ ایک مرتبہ اور والہانہ انداز میں دہرائیں. صلی اللہ علی نبی الامی والی صلی اللہ علیہ وسلم صلات و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. آئے بدر الدجا مرحبا مرحبا, آئے بدر الدجا مرحبا مرحبا, آئے شمس الضحا مرحبا مرحبا, آئے نور الہدا مرحبا مرحبا, آئے بدر الدجا مرحبا مرحبا. بزم ہستی کے تاجدار آئے, بزم ہستی کے تاجدار آئے, گلشن دہر کی بہار آئے, جن کے دامن میں چھپ سکے دنیا, جن کے دامن میں چھپ سکے دنیا, وہ رسول کرم شعار آئے. حبیبی یا رسول اللہ فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے, فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے, خسروار پہ اڑتا ہے فریرا تیرا. درود پاک پھر دہرائیں. صلی اللہ علی نبی الامی والی صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. یہ ماہ مبارک ربیع النور کا باوقار مہینہ ہے. اسی ماہ مبارک کی بارہ تاریخ اللہ کے محبوب دانائے غیوب احمد مجتبی روحی فدا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ولادت با سعادت ہوئی. اسی کی مناسبت سے کچھ معروضات کے لیے میں نے جس آیت طیبہ کو زیب عنوان کیا ہے کچھ دیر
اس آیت بینہ سے اکتساب فیض کریں گے۔ اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو حق کہنے، حق سننے اور حق پر استقامت کے ساتھ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ کا پیارا رب عز و جل کتاب مبین قرآن کریم میں ارشاد فرما رہا ہے، قل بفضل اللہ وبرحمته فبذلک فلیفرحوا ہوا خیر مما یجمعون۔ اے محبوب پاک، آپ فرمائیے اللہ کے فضل اور اللہ کی رحمت پر خوب خوشی مناؤ، یہ اس سے بہتر ہے جسے جمع کر کے تم خوشیاں مناتے ہو۔ اللہ رب العالمین نے اس خاکدان عالم میں ہمیں پیدا فرما کر بے شمار نعمتوں سے مشرف فرمایا، بلکہ یوں کہیے کہ قدم قدم پر اگر ہم اس کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہیں تو بے حد و حساب، بے قطار و شمار اس کی نعمتیں ہیں، یہاں تک کہ خود اللہ رب العزت فرما رہا ہے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر ہم تمہیں حکم دیں کہ ہماری نعمتوں کو شمار کرو تو تم اس کی نعمتوں کو شمار نہیں کر سکتے۔ اللہ رب العزت کی اس قدر ہمارے اوپر نعمتیں ہیں، قدم قدم پر اللہ تعالیٰ عز و جل نے ہمیں نعمتوں سے سرفراز فرمایا۔ انہی تمام نعمتوں میں ایک نعمت عظمیٰ، ایک نعمت کبریٰ وہ ہے کہ اللہ رب العزت نے اس نعمت کبریٰ کو عطا فرمانے کے بعد ہم پر اپنی منت کا، اپنے احسان کا ذکر فرمایا، ارشاد فرمایا لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا، یقیناً اللہ تعالیٰ عز و جل نے بڑا احسان عظیم فرمایا جب تم میں اپنے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو رسول بنا کر مبعوث فرمایا۔ بے شمار نعمتوں میں کسی نعمت کا احسان نہ جتایا، لیکن ایک نعمت عظمیٰ وہ ہے جس کا اللہ رب العزت نے احسان ذکر فرمایا، اور یہ احسان ذکر فرمانا تحدیث نعمت کے لیے ہے۔ قرآن کریم فرقان حمید میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اپنے رب کی نعمتوں کا خوب چرچا کرو۔ بعض لوگ مسجد میں آتے ہیں اور مسجد میں آنے کے لیے لباس کا اہتمام نہیں کرتے، بہت معمولی درجے کے کپڑے جو وہ رات کو سونے میں استعمال کرتے ہیں انہی کپڑوں کو پہن کر مسجد میں آ جاتے ہیں۔ یہ اللہ رب العالمین کا دربار ہے، جو احکم الحاکمین ہے اس کا دربار ہے، جس نے بے شمار ہمیں نعمتیں عطا کی۔ علماء کرام فرماتے ہیں تحدیث نعمت میں سے یہ بھی ہے، اللہ کی نعمتوں کی شکر گزاری یہ بھی ہے، اللہ کی نعمت کا چرچا یہ بھی ہے کہ جو نعمت رب العلیٰ نے آپ کو عطا فرمائی اس نعمت کا اظہار آپ کے ظاہری حال سے ہونا چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ عزوجل نے جو اچھے کپڑے دیے ہیں وہ سسرال پہن کے جانے یا کچہریوں کے چکر لگانے کے لیے ہی نہیں ہیں، بلکہ جب اللہ رب العالمین کے دربار میں حاضر ہو تو کمال عجز و نیاز مندی کے ساتھ تحدیث نعمت کا ارادہ کرتے ہوئے کہ اللہ نے جو نعمت دی ہے وہ نعمت ظاہر بھی ہونی چاہیے، اچھا لباس پہن کر آنا چاہیے۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ اللہ رب العالمین نے بے شمار نعمتیں عطا فرمائیں، لیکن جس نعمت عظمیٰ، نعمت کبریٰ پر اللہ تعالیٰ نے احسان جتایا وہ نعمت عظمیٰ ہے محبوب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات پاک کا ہمارے درمیان تشریف لانا۔ گزشتہ جمعے میں میں نے عرض کیا تھا میلاد کہتے ہیں سرکار کی ولادت باسعادت کے ذکر کرنے کو، سرکار کے دنیا میں تشریف لانے کا تذکرہ کرنے کو، اللہ تعالیٰ کے انعامات اور احسانات کا ذکر کرنے کو۔ تو یہ محفل میلاد ایسی مبارک محفل ہے، حضور کی پیدائش کا تذکرہ کرنا، سرکار کی تشریف آوری کا چرچا کرنا، کہ اس میں تمام قسم کی سنتیں جمع ہیں۔ سنتیں فقہاء کرام نے جو بیان فرمائی
وہ پانچ قسم کی سنتیں ہیں. ایک سنت انبیاء، ایک سنت رسول اللہ، اور ایک سنت الہیہ، اور ایک سنت صحابہ، اور ایک سنت مسلمین. اگر آپ بنظر باہر دیکھیں تو آپ کے اعمال میں کوئی عمل ایسا نہیں علاوہ ایک درود پاک اور ایک میلاد پاک کے جس میں یہ پانچوں سنتیں جمع ہوتی ہوں اور پانچوں سنتیں بیک وقت ادا ہوتی ہوں. گزشتہ جمعے میں میں نے ذکر کیا تھا کہ اللہ رب العالمین نے اپنے محبوب کو دنیا میں بھیجنے کا تذکرہ ملائکہ اور انبیاء اکرام کی انجمن میں فرمایا. فرق یہ ہے ہم کہتے ہیں سرکار تشریف لا چکے اور وہاں کہا گیا تھا جب سرکار دنیا میں تشریف لے جائیں، جب تمہاری موجودگی میں نبی آخر الزمان جلوہ گر ہوں تو ان پر ایمان لانا، ان کی نصرت و حمایت کرنا، ان کی تائید و تصدیق کرنا، اس لیے کہ یہ تمہاری نبوت و رسالت کی تصدیق و تائید کرنے والے بنا کر بھیجے گئے ہیں اور اللہ تعالیٰ عز و جل نے انہیں خاتم المرسلین بنا کر بھیجا. اللہ تعالیٰ عز و جل نے اس مبارک مجلس میں پیدائش مصطفیٰ، دنیا میں تشریف آوری کا ذکر ملائکہ اور انبیاء کی انجمن میں فرمایا. تو یہ میلاد پاک یعنی حضور کی ولادت پاک کا جشن منانا، تذکرہ ولادت پاک کرنا، یہ اللہ رب العالمین کی سنت ہوا. تو یہ گویا مجلس میلاد کا منعقد کرنا سنت الہیہ ہے. گزشتہ جمعے میں میں نے تفصیل سے وعید اخذ اللہ میثاق النبیین کی مکمل آیت ذکر کی تھی. اللہ رب العالمین ہمیں اور آپ کو خیر کی توفیق عطا فرمائے. اور سنت انبیاء تو ہر ہر نبی نے اپنے زمانے میں، آقا نعمت نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تشریف آوری کا ذکر کیا. فرق یہ ہے کہ ہم کہتے ہیں سرکار تشریف لائے اور وہ کہتے تھے تشریف لانے والے ہیں. ماضی اور مستقبل کا فرق ہے، انہوں نے اپنے اپنے زمانے میں تذکرہ کیا. مجھے اس وقت روح البیان کی ایک روایت یاد آئی، حضرت سیدنا سلیمان علیہ السلام اپنے تخت پر جلوگر ہیں، تخت پرواز کر رہا ہے اور ان کے ساتھ وحوش و طیور اور اجنہ اور ان کے اصحاب کا مجمع ہے. اب وہ مقام آیا جسے آج ہم مدینہ طیبہ، طابہ مکرمہ، طیبہ مقدسہ، مدینہ منورہ کے نام سے یاد کرتے ہیں. اس زمانے میں اس زمانے کے لوگ اسے یثرب کہا کرتے تھے. جب وہ مقام آیا تو انہوں نے تخت کو زمین پر اتارا. ہوا جو تخت لے کر پرواز کر رہی تھی، ہوا سے تخت نیچے اتروا دیا گیا. اب حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس وادی کو، اس خطہ ارض کو، اس مبارک سرزمین کو پیدل چل کر طے کیا. جب آپ اس زمین سے گزرے تو پھر تخت پر جلوہ فرما ہوئے اور آپ کے اصحاب اور معاونین آپ کے ساتھ تخت پر سوار ہوئے. پھر تخت ہوا میں پرواز کرنے لگا. آپ کے اصحاب میں سے بعض حضرات نے معلوم کیا کہ اللہ کے نبی، یہ کون سا مقام ہے جس مقام سے آپ نے اس سرزمین کو پیدل چل کر طے کیا؟ انہوں نے فرمایا یہ وہ مقام ہے کہ ایک وقت آئے گا نبی آخر الزمان احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ تعالی عز و جل مدینہ طیبہ کی ہجرت کا حکم دے گا. آج لوگ اسے یثرب کہتے ہیں، وہ اس کا نام مدینہ منورہ رکھیں گے اور اس سرزمین پر اپنی عمر کا آخری حصہ گزاریں گے اور اسی جگہ بقعہ ارض پر قیامت تک آرام فرماتے رہیں گے اور یہ مقام ان کی نسبت سے مرجع خلائق ہوگا اور لوگ اس کی زیارت کے لیے آتے رہیں گے. وہ اس مبارک مقام سے محبت فرمائیں گے، محبت کرنے کا حکم فرمائیں گے اور لوگ اس کی طرف پروانہ وار ان کی محبت میں کھینچے چلے آئیں گے. آپ نے اس کے بعد حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بعد اوصاف نعت ہائے پاک مصطفیٰ کا ذکر کیا. یہاں تک کہ اسی مجمع میں ایک صاحب سبا نام کے تھے، انہوں نے عرض کیا حضور یہ بھی فرمائیں کہ کتنے عرصے کے بعد وہ
یہاں تشریف فرما ہوں گے؟ فرمایا 1000 سال کے بعد۔ یہ وہ ہیں حضرت طبع جنہوں نے محبت رسول میں حضرت سلیمان علیہ السلام سے اجازت لے کر اسی سرزمین پر قیام کر لیا۔ اس لیے کہ اس زمانے میں عمریں طویل ہوتی تھی، خیال ہوا کہ شاید میں وہ زمانہ پالوں کہ سرکار اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زیارت کروں۔ تو گویا مدینہ طیبہ کی آبادی کا آغاز محبت رسول کی بنیاد پر ہوا ہے۔ پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مدینہ طیبہ سے اس درجہ محبت فرماتے کہ جب کہیں سے باہر سے تشریف لاتے تو سواری کو تیز ہانکتے، اور اس کے ظاہری منظر کو دیکھ کر اظہار مسرت فرماتے۔ اور ایسی بہت سی احادیث ہیں کہ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جس میں مدینہ طیبہ کی تعریف و توصیف بیان فرمائی۔ ایک حدیث طیبہ میں ارشاد فرمایا، المدینۃ خیر لکم لو کنتم تعلمون، اگر تم جان لو تو تمہارے لیے مدینہ بہت بہتر ہے۔ ایک حدیث طیبہ میں ارشاد فرمایا، من استطاع منکم ان یموت فی المدینۃ المنورہ فلیکن ان یموت فی المدینۃ المنورہ لانه من مات فی مدینۃ المنورہ کان له شفیعا یوم القیامۃ وقائد للجنہ۔ اللہ کے حبیب نے فرمایا، تم میں سے جس سے ہو سکے کہ مرنے سے پہلے مدینے میں آ جائے اور مدینے میں آ کر مرے تو اسے چاہیے کہ وہ ایسا ہی کرے کہ مدینے میں موت سے پہلے آ جائے، اس لیے کہ جو مدینہ طیبہ میں مر جاتا ہے میں اس کے لیے قیامت میں شفیع ہوں گا اور اپنی قیادت میں اسے جنت میں لے جاؤں گا۔ سبحان اللہ۔ اور بھی بہت سی احادیث طیبات ہیں، خاص اس خطۂ ارض بقعہ زمین کا کیا کہنا جس پر سرکار کا جسد ناز ہے۔ فقہاء کرام فرماتے ہیں کہ زمین کا وہ قطعہ، زمین کا وہ ٹکڑا، زمین کا وہ حصہ جس پر اللہ کا محبوب آرام فرما رہا ہے وہ عظمت اور رفعت میں عرش اعظم سے افضل ہے۔ ایک حدیث مبارک میں میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ما بین بیتی و منبری روضۃ من ریاض الجنہ، میرے روضۂ پاک اور حجرہ مبارک کے بارے میں فرمایا، میرے روضۂ پاک اور میری مسجد کے منبر شریف کا بیچ والا جو حصہ ہے یہ جنت کی ایک کیاری ہے، جنت کا باغیچہ ہے۔ آج بھی اسے ریاض الجنت کے نام سے جانا جاتا ہے، اور وہاں ایک سونے کی تختی پیتل پر سونے سے لکھا ہوا ہے ریاض الجنہ۔ اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نسبت سے اس شہر مبارک کا مرتبہ تمام شہروں سے زیادہ افضل ہے۔ یہاں تک کہ بعض علماء کرام، بعض فقہاء کرام اور بعض صحابہ کرام اسے مکہ مکرمہ سے افضل جانتے ہیں۔ اس معاملے میں تو کثیر تعداد میں صحابہ اکرام متفق رہے کہ مدینہ طیبہ میں سرکار کی جلوہ گاہ مکہ مکرمہ سے افضل ہے۔ اختلاف صرف اس بات میں ہے کہ کعبہ معظمہ افضل ہے یا سرکار کا روضہ اقدس۔ امام اہل سنت اعلی حضرت عظیم البرکت علیہ رحمت و رضوان نے اس کا فیصلہ یوں فرمایا، طیبہ نہ صحیح افضل، مکہ ہی بڑا ظاہر، ہم عشق کے بندے ہیں کیوں بات بڑھائی ہے۔ مختصر یہ کہ یہ عنوان اس وقت میری گفتگو کا نہیں، سرکار اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو مدینے سے محبت ہے، یہاں تک کہ وہاں کے ذروں سے اور پتھروں سے بھی محبت ہے۔ ایک حدیث طیبہ میں ارشاد فرمایا، ھذا جبل احد یحبنا ونحبہ، یہ احد پہاڑ ہے ہم اس سے محبت کرتے ہیں، یہ ہم سے محبت کرتا ہے۔ تو حضرت سیدنا سلیمان علیہ السلام نے اس مدینہ طیبہ کا تعارف سرکار کے قیام کی نسبت سے کرایا اور حضور کی نعتِ پاک ذکر فرمائی تو گویا سرکار کی تشریف آوری کا ذکر ہوا۔ ہر زمانے میں انبیاء کرام
اپنی امت کو اپنا کلمہ پڑھاتے رہے، لیکن خود جو کلمہ طیبہ پڑھتے تو پڑھتے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. معلوم ہوا تمام انبیاء مرسلین نے اپنے اپنے زمانے میں سرکار کی تشریف آوری کا خطبہ پڑھا اور سرکار کی تشریف آوری کا ذکر کرتے رہے، لوگوں کو اشتیاق دلاتے رہے، یہاں تک کہ ایک مرتبہ حضرت سیدنا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے سرکار کی تشریف آوری کا ذکر اس انداز میں فرمایا کہ مجمع سے یہ صدائیں گونجنے لگی، اظہر یا سید المرسلین، اظہر یا سید الانبیاء، اظہر یا نبی آخر الزمان. گویا لوگوں نے سرکار کے بارے میں انبیاء کرام سے اس درجہ سن رکھا تھا کہ ہر زمانے میں سرکار کی تشریف آوری کا ڈنکا بجتا رہا، غلغلہ عام رہا. اسی کو کہتے ہیں سنت انبیاء. تو میلاد پاک کا انعقاد کرنا سنت الہیہ بھی ہے، سنت انبیاء بھی ہے. اب سنت رسول اللہ تو میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے متعدد بار منبر پر تشریف فرما ہو کر اپنی تشریف آوری سے متعلق واقعات ذکر فرمائے اور ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ عز و جل نے تمام خطہ ارض سے میرے لیے عرب کو منتخب فرمایا، اور عربوں میں اللہ تعالیٰ عز و جل نے سب سے زیادہ میرے خاندان کو پسند کرتے ہوئے قبیلہ عبد مناف کو منتخب فرمایا، پھر ان میں بنو ہاشم کو، اور اللہ تعالیٰ عزوجل نے بہترین سرزمین پر بہترین خاندان میں مجھے مبعوث فرمایا. اس کے علاوہ بھی متعدد بار اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنی حیات ظاہری میں اعلان نبوت سے پہلے کے احساسات اور واقعات کا ذکر فرماتے، اور یہ تو بہت عام بات ہے کہ ابرہہ نے کعبہ ڈھانے کا ارادہ کیا اور یمن کے بادشاہ ابرہہ نے ہاتھیوں کا لشکر لے کر چڑھائی کر دی، یہاں تک کہ جب وہ مکہ مکرمہ کی حدود میں داخل ہوئے تو انہوں نے لوگوں کی کھیتیاں اجاڑی اور لوگوں کے اونٹ پکڑنے شروع کیے اور ایک مقام پر پڑاؤ ڈال دیا. عرب والوں نے، مکہ مکرمہ کے لوگوں نے اس سے پہلے ہاتھی نہ دیکھے تھے، وہ بہت خائف ہوئے، لیکن اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ولادت باسعادت سے چند ماہ پہلے کا یہ واقعہ ہے. حضرت عبد المطلب جو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دادا تھے، انہوں نے حضرت سیدہ آمنہ کے لختے جگر نور نظر جو ابھی دنیا میں تشریف نہیں لائے تھے، شکم مادر ہی میں جلوہ گر تھے، ان کے واسطے سے اللہ رب العالمین سے دعا فرمائی تو اللہ تعالیٰ عز و جل نے ابابیلوں کا لشکر بھیجا جس کی ننی چونچ میں کنکر اور پنجوں میں باریک کنکر تھے، بلندی سے وہ کنکر اس طرح تسلسل سے برسائے ابابیلوں نے کہ ہاتھی والوں کا یہ حال ہوا کہ ہاتھی تیمے سے بھی زیادہ باریک ٹوٹے ہوئے بھوسے کی طرح ہو گئے. اللہ رب العالمین نے اس کا ذکر قرآن کریم میں سورہ کیف میں ذکر فرمایا، الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، اے محبوب کیا آپ نے نہیں دیکھا؟ معنی یہ ہے کہ اللہ کے محبوب مشاہدہ فرما رہے تھے، الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، کیا اے محبوب آپ نے نہیں دیکھا کہ ہم نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا معاملہ کیا؟ یہ واقعہ آپ کا سنا ہوا ہوگا. مختصراً میں عرض کروں کہ خود اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بھی اپنی ولادت باسعادت کا ذکر فرمایا اور مبارک برکات کا ذکر فرمایا. جس ماہ مبارک میں، جس موقع پر اللہ کے حبیب کی جلوہ گری ہوئی، اس سے پہلے وہاں تحت تھا، جس سال سرکار جلوہ گر ہوئے اللہ تعالیٰ نے شادابی اور سبزہ زار بنا دیا اور خوشحالی عطا فرمائی. جس سال سرکار جلوہ گر ہوئے اس ماہ مبارک میں سرکار کی ولادت کی برکت سے سب کے یہاں جس جس حاملہ کے بھی بچہ ہوا لڑکے ہی پیدا ہوئے، کسی کے یہاں لڑکی پیدا نہیں ہوئی.
یہ حضور کی تشریف آوری کی برکات نے مواہب لدنیا میں صاحب مواہب نے ذکر فرمایا، اور اس طرح کے بہت سے واقعات ہیں جس سے سرکار کے زمانہ ظاہری میں میلاد کا سرکار سے بیان ہونا ثابت ہوتا ہے۔ اب معلوم ہوا سنت الہیہ، سنت انبیاء اور سنت رسول اللہ مجلس میلاد منعقد کرنے میں یہ تینوں شریک ہیں۔ اب ایک ہے سنت صحابہ۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، علیکم سنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین، تمہارے اوپر میری سنت لازم ہے اور میرے خلفاء راشدین کی سنت لازم ہے۔ اسی طرح صحابہ کے طریقے کو اختیار کرنے کا حکم فرمایا تو ارشاد فرمایا، صحابی کا نجوم فبیئیہم اقتدیتم اہتدیتم، میرے صحابہ مثل ستاروں کے منور ہیں، روشن ہیں، ان میں سے جس کی اتباع کرتے رہو گے ہدایت پر رہو گے۔ اور صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کا معاملہ یہ تھا کہ جہاں تشریف رکھتے چند حضرات جمع ہوتے تو وہاں اللہ اور اللہ کے حبیب کا ذکر کرتے، اور کیوں نہ ہو کہ وہ تمام کے تمام صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین عشاق مصطفیٰ تھے۔ اور عاشق کی پہچان یہ ہے کہ وہ جس سے محبت کرتا ہے اس کا ذکر خوب کرتا ہے، اس کا چرچا خوب کرتا ہے۔ احب الشیء کثرت ذکر ہی، مقولہ ہے، جس چیز سے تم محبت کرتے ہو اس کا ذکر زیادہ کیا کرتے ہو۔ تو صحابہ اکرام کا تو طریقہ یہ تھا کہ ہر ہر بات میں اللہ کے محبوب کا ذکر کرتے۔ اور حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ سے مروی متعدد احادیث ہیں کہ صحابہ اکرام جمع ہو کر اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صحابی حضرت کعب احبار کی خدمت میں حاضر ہوتے، اور یہ حضرت کعب احبار وہ ہیں جو اسلام لانے سے پہلے یہود کے بڑے عالم تھے، ان سے معلوم کرتے کہ ہمیں وہ اوصاف اور وہ نعتِ مصطفیٰ سناؤ جن کا ذکر سرکار کے دنیا میں تشریف لانے سے پہلے اللہ تعالیٰ عزوجل نے توریت میں فرمایا، اور وہ سرکار کی نعتیں توریت سے خوبیاں بیان کرتے اور سرکار کی تشریف آوری کا ذکر کرتے، اس زمانے کے حالات کا ذکر بیان کرتے جس زمانے میں سرکار تشریف فرما ہوئے۔ ثابت ہوا کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین بھی پیارے مصطفیٰ کی ولادت کا ذکر کرتے رہے۔ اور سنت مسلمین پانچویں سنت ہے، اللہ کے محبوب کے زمانے میں جو کام نہ ہو لیکن بعد کے صالح مسلمان علماء صلحاء اولیاء اس کام کو پسند کریں اور ہر زمانے میں کرتے رہیں، اسے کہا جاتا ہے سنت مسلمین۔ جیسے سرکار کے ظاہری زمانے میں بہت سے امور نہ تھے، سرکار کے ظاہری زمانے میں قرآن کریم کے 30 پاروں کا وجود نہ تھا، قرآن تھا لیکن اسے پاروں اور منزلوں میں تقسیم نہ کیا گیا تھا۔ یا زبر زیر لگانا کہ یہ حجاج ابن یوسف کے زمانے میں ہوا، اس سے پہلے نہ تھا۔ اور اس قسم کے بہت سے وہ کام جو آج کیے جاتے ہیں، زمانہ سرکار میں مسجدوں میں لائٹوں کا اہتمام نہ تھا، چراغاں نہ کیا جاتا تھا۔ سب سے پہلے حضرت ابو موسیٰ اشعری شام کے سفر پر گئے تو وہاں سے ایک حسین قندیل لائے اور مسجد مبارک میں انہوں نے اسے آویزہ کیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اسے دیکھا تو فرمایا، اللہ تعالیٰ تمہاری قبر کو منور کرے کہ تم نے مسجد نبی کو منور کیا ہے۔ معلوم ہوا کہ زمانہ سرکار نے ظاہری زمانے میں مسجدوں کی وہ تزئین و آرائش نہ تھی جو آج ہوتی ہے، اور آج یہ ضرورت اس لیے ہے کہ ہمارے گھر تو اچھے ہوں، اور جو اللہ کی عبادت کے لیے اللہ سے منسوب اللہ کا گھر مسجد بنائی گئی ہے وہ ایسا ہو کہ وہاں کوئی اہتمام خاص نہ ہو، تو اس سے لوگوں کے دل سے مسجد کی عظمت اور ہیبت و وجاہت کا وہ وقار اور وہ اہتمام نہیں آ سکتا جو آنا چاہیے۔ تو مؤخرین نے ان چیزوں کے لیے اجازت دی، اور متاخرین کی اجازت سے آج مسجدوں کو آراستہ کیا جاتا ہے۔ اس طرح کے بہت سے امور ہیں
جو دین میں اس سے پہلے نہ تھے، مثلاً باضابطہ صرف و نحو کی تعلیم، علم لغت و بلاغت کی تعلیم، علم کلام کی تعلیم، علم معانی کی تعلیم، یہ سب علوم معاون ہیں قرآن کریم سمجھنے کے لیے۔ ضروری ہے کہ آپ صرف و نحو بغیر جانے ہوئے، بغیر سیکھے ہوئے عربی ادب نہیں جان سکتے، اور قرآن کریم تو احکم الحاکمین اللہ رب العالمین کا کلام ہے۔ تو ہر زمانے میں سرکار کی مجلس تشریف آوری کی منعقد ہوتی رہی، اور صلحاء اولیاء اور مومنین کے اعلیٰ طبقے نے اسے پسند فرمایا، اور یہ سلسلہ آج تک جاری ہے اور انشاءاللہ الرحمن قیامت تک جاری و ساری رہے گا۔ جس آیت بینہ کی میں نے تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا، اس آیت پاک میں اللہ رب العزت ارشاد فرما رہا ہے، قل بفضل اللہ وبرحمته فبذلک فلیفرحوا هو خیر مما یجمعون۔ اے محبوب پاک، آپ فرمائیے خوب خوشیاں مناؤ اللہ کے فضل اور اس کی رحمت پر، یہ اس سے بہتر ہے جسے تم جمع کر کے خوش ہوتے ہو۔ اللہ رب العالمین نے ہمیں جو مذہب مہذب مذہب اسلام عطا فرمایا، یہ مکمل مذہب ہے۔ اس مذہب نے ہمیں کسی موقع پر تنہا نہیں چھوڑا، بلکہ ہر ہر مقام پر ہماری دستگیری کی ہے۔ دیگر قومیں جب خوشی مناتی ہیں تو وہ اپنے مولا کو بھول جاتے ہیں اور خوشی میں پھول جاتے ہیں، ایسی خوشی اللہ تعالی عز و جل نے ناپسند فرمائی۔ اس کے لیے ارشاد فرمایا، لا تفرح ان اللہ لا يحب الفرحین۔ یہ وہ آیت ہے کہ ربیع الاول کا مہینہ جب آئے گا تو کچھ لوگوں کے پیٹ میں درد ہونے لگے گا، کوئی لال پوسٹر نکالے گا، کوئی لال کتاب چھاپے گا، گویا ان کے پیٹ میں چوہے قلابادیاں لینے لگیں گے، اور کوئی کہے گا یہ بدعت ہے، کوئی کہے گا یہ شرک ہے، کوئی کہے گا ناجائز ہے، کوئی کہے گا حرام ہے، اور جب ان سے پوچھو ثبوت تو کہیں گے اللہ فرماتا لا تفرح ان اللہ لا يحب الفرحین، خوش مت ہو، خوشی مت منا، اللہ خوشی منانے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ ان احمقوں سے کوئی پوچھے کہ اللہ رب العالمین کے کلام میں ٹکراؤ نہیں، اللہ تعالیٰ عز و جل فرما رہا، قل بفضل اللہ وبرحمتی فبذلک فلیفرحوا۔ اے محبوب، آپ فرماؤ اللہ کے فضل، اللہ کی رحمت پر خوب خوشی مناؤ۔ تو ایک طرف اللہ تعالیٰ خوشی کا حکم دے رہا ہے، ایک طرف خوشی سے منع فرما رہا ہے۔ سمجھنے کی ضرورت ہے، خوشی دو طرح کی ہوتی ہے، ایک فخر کی خوشی ہوتی ہے جس میں کبر و نخوت ہوتا ہے، جب ایسی خوشی منائی جاتی ہے تو بندہ خدا کو بھول جاتا ہے، خوشی میں پھول جاتا ہے، شیطانی کام کرنے لگتا ہے، شیطانی طریقے اختیار کرتا ہے۔ کسی نے شادی کی خوشی منائی تو پھلجھڑیاں اور آتش بازی جلانی شروع کر دی، اپنے مال کی خود یہ قدر و منزلت کرنے سے گیا، اپنے مال کی اداعت کر رہا ہے، اور اداعت مال حرام ہے حرام۔ تو ظاہر ہے کہ جس نے خوشی منانے میں حدود اللہ کو پامال کیا، خدا کو بھول گیا، احکام الہیہ کو بھول گیا، ایسی خوشی اللہ تعالیٰ پسند نہیں کرتا، یہ تو شیطانی خوشی ہے، کبر و نخوت کی خوشی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ عز و جل نے ایسی خوشی کے بارے میں فرمایا، لا تفرح ان اللہ لا يحب الفرحین۔ کبر و نخوت کی خوشی نہ منا، اس لیے کہ ایسی خوشیاں اللہ تعالیٰ پسند نہیں کرتا۔ معلوم ہوا، ایک خوشی وہ ہے جو ممنوع ہے شریعت سے۔ آپ نے دیکھا ہوگا بہت سی شادیوں میں نوجوان لڑکے شرابیں پی کر بدمست ہو جاتے ہیں، باجے پر ناچتے ہیں، لہو و لعب میں گم ہو جاتے ہیں۔ یہ خوشی ایسی خوشی ہے جس نے انہیں شیطان سے قریب کر دیا، ان پر شیطان مسلط ہو گیا۔ اللہ رب العزت نے، دین حنیف نے، اللہ کے حبیب نے ایسی خوشی منانے سے منع فرمایا۔
اور ایک خوشی ہے شکر کی خوشی، تحدیث نعمت کی خوشی۔ اس میں بندہ خدا کو نہیں بھولتا بلکہ اس کے شکر کے طریقے اختیار کرتا ہے۔ ظاہر ہے اللہ کے فضل پر جب بندہ خوشی منائے گا تو اس خوشی کے منانے میں حدود اللہ کو پامال نہ کرے گا بلکہ وہ اپنے مولا کے لیے سجدہ شکر ادا کرے گا۔ آپ عید کے موقع پر دو رکعت نماز، عید الفطر ادا کرتے ہیں، عید الاضحی پر دو رکعت نماز، عید الاضحی ادا کرتے ہیں، اور یہ دونوں نمازیں چھ چھ زائد تکبیروں کے ساتھ ہوتی ہیں۔ عام دنوں کی نماز میں تکبیرات انتقال، رکوع، سجود کے موقع پر ہوتی ہے، قیام کے موقع پر ہوتی ہے، یا تکبیر تحریمہ ہوتی ہے، لیکن ان نمازوں میں چونکہ عید کی شکرانے کی نماز ہے، عید کی مسرت کی نماز ہے، تو عام نمازوں سے چھ چھ زائد تکبیرات ہوتی ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ بہت بڑا ہے، اللہ اکبر، اللہ بہت بڑا ہے، اس کی بڑائی بولی جانا اللہ رب العزت کی طرف سے مامور ہے۔ قرآن کریم میں اللہ فرماتا والا ذکر اللہ اکبر، اللہ کا سب سے بڑا ذکر اللہ اکبر کہنا ہے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا وہ ذکر اللہ کو زیادہ محبوب ہیں جن میں اس کی تحمید، تقدیس، تسبیحات ہوں۔ سبحان اللہ، الحمدللہ، لک الحمد یا اللہ، یہ سب اللہ کے شکر کے طریقے ہیں۔ تو اللہ کا ذکر کرنا، اللہ کے حبیب کا ذکر کرنا، احکام شریعت کا ذکر کرنا، اللہ والوں کا ذکر کرنا، یہ سب اللہ کا شکر ادا کرنے کے طریقے ہیں اور اللہ کو محبوب ہیں۔ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا اے محبوبات فرما دیجئے اللہ کے فضل اور رحمت پر خوب خوشی منائیں، اللہ کے حبیب اللہ کے تمام افضال میں سب سے عظیم فضل اللہ ہیں، اور اللہ کے حبیب اللہ کی رحمتوں میں سب سے عمیم اور عظیم رحمت اللہ ہیں۔ اللہ رب العالمین فرماتا ہے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ، ہم نے آپ کو سارے عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا۔ اللہ تعالیٰ عزوجل نے دین اسلام میں ہمیں غم اور خوشی منانے کے آداب اور طریقے تعلیم فرمائے جس میں اللہ کا ذکر ہو، اللہ کی تحمید ہو، اللہ کی تحسین ہو، اللہ کی تسبیحات ہو، رسول اللہ کی تعریف و توصیف ہو، رسول اللہ پر درود و سلام ہو۔ یقیناً یہ اللہ کی تحدیث نعمت کے بہترین طریقے ہیں، اللہ کی بے شمار نعمتیں ہیں۔ جس نعمت پر اللہ نے احسان جتایا وہ نعمت ضرور نعمت کبری ہے، اور اللہ رب العزت فرماتا ہے وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اللہ تعالی عزوجل کی نعمتوں کا خوب چرچا کرو۔ تو میلاد پاک مصطفیٰ منانا اللہ کی نعمت عظمیٰ کا چرچا کرنا اور تذکرہ کرنا ہے۔ علماء ربانی اپنی تقریروں میں کبھی اللہ کے حبیب کا جود و نوال بیان کرتے ہیں، کبھی فضل و کمال بیان کرتے ہیں، کبھی ان کی شان جمال کا بیان کرتے ہیں۔ تو گویا یہ سب تحدیث نعمت ہے۔ اللہ کے پیارے حبیب کے صحابی حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ سے منقول ایک روایت ہے جسے نعمت الکبریٰ میں امام ابن حجر حیثمی رحمت اللہ تعالی علیہ نے ذکر فرمایا، وہ فرماتے ہیں قال ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالی من انفق درہما علی قرات مولد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کان رفیقی فی الجنہ، جس نے اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے تذکرہ میلاد مجلس میناد پر ایک درہم بھی خرچ کیا، من انفق درہما، جس نے ایک درہم بھی خرچ کیا، کان رفیقی فی الجنہ۔ اور یہی امام عظیم اپنی کتاب نعمت الکبریٰ فی مولد المصطفیٰ میں دوسری روایت نقل کرتے ہیں عن عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی قال من عزم علی قراۃ مولد النبی صلی اللہ علیہ وسلم درہما لم یخرج من الدنیا الا بالاسلام، وہ فرماتے ہیں
کہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا جو اللہ کے حبیب کے ذکر ولادت پاک پر ایک درہم بھی خرچ کرے گا وہ دنیا سے نہ جائے گا مگر ساتھ ایمان کے رخصت ہوگا۔ ایک بار درود پاک سنا لیں، صلی اللہ علی النبی الامی والہ صلی اللہ علیہ وسلم صلات و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ۔ اس زمانے میں جو مسرت کے انداز شریعت طیبہ سے جائز رکھے گئے ہیں وہ یہ ہے کہ اپنے گھروں پر چراغا کرو، سرکار کی تشریف آوری کی خوشی میں اپنے گھروں کو آراستہ کرو، صفائی ستھرائی کا اہتمام کرو، اور خاص شب ولادت غسل کر کے جو کپڑے اللہ تعالیٰ نے بہتر آپ کو عطا کیے ہیں وہ پہنو، عطر لگاؤ، اور ہو سکے تو پوری رات ذکر میں منہمک رہو، درود پاک کی کثرت کرو، اور اگر یہ بھی نہ ہو سکے تو آدھی رات آرام کر کے اٹھ جاؤ اور نماز تہجد ادا کرو، اس کے بعد کثرت کے ساتھ درود و سلام پڑھو، اور خاص ولادت پاک کے وقت کھڑے ہو کر دست بستہ ہاتھ باندھ کر بارگاہ رسالت پناہ میں سلامی پیش کرو کہ یہ وہ مبارک وقت ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کو دنیا میں بھیجا تو آسمان کے فرشتے امبوہ در امبوہ جمع غفیر کی شکل میں حاضر دربار ہوئے اور سرکار کے آستانہ پروقار پر سلامی پیش کرتے رہے، اور بعض فرشتے وہ تھے جو پہلے ہی ولادت سے سرکار کے کاشانہ اقدس پر حاضر ہو کر اظہر یا سید المرسلین، اظہر یا طہٰ و یاسین، اظہر یا رحمت للعالمین، اظہر یا مراد المشتاقین، اظہر یا سراج السالکین، سرکار کو پیارے پیارے خطابات کے ساتھ تشریف آوری کی مبارک بادی دے رہے تھے، مرحبا کہہ رہے تھے، اور جب سرکار جل بگر ہوئے تو سلامی پیش کی۔ یہ سب واقعات کتب سیر میں اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے کچھ رحاصات اور ولادت کے بعد کے واقعات میں ذکر کیے گئے، اور بہت سے وہ ہیں جو معجزات کی صورت میں ظاہر ہوئے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تشریف آوری پر خوشی منانا دارین کی سعادت ہے، اس دن لنگر کا اہتمام کرو، شیرینی بناؤ، غریبوں پر تصدق کرو، اور ہرگز ہرگز کسی لہو لعب کا طریقہ اختیار نہ کرو۔ ہو سکے تو 11ویں تاریخ کی رات میں یعنی شب ولادت میں جلسے کا انعقاد کرو جن میں سرکار کے فضائل و محاسن اور اللہ کے حبیب کی نعتِ پاک سنو، درود و سلام پر جلسے کا اختتام ہو، اور یہ وقت دعا کی قبولیت کا وقت ہے، دعا قبول ہوتی ہے اس وقت دعا میں شریک ہو۔ اللہ تعالیٰ عز و جل ہمیں اور آپ کو بے شک بے شک ان امور کو انجام دینے کی سعادت نصیب فرمائے، فرائض و واجبات بھی ادا کرو اور یہ استحسانی کام بھی کرتے رہو، اس میں اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سیرت پاک سننے کا، ان کے احوال و قوائد جاننے کا بہترین موقع ملے گا۔ حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم، حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم، مثل فارس نجد کے تلعے گراتے